अस्सलाम वालेकुम आकिब साहब, क्या हाल है आपके, कैसी हैं? मैं ठीक उम्मीद है हूँ आप खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। से होंगे। फरहत सिद्दीकी कुछ अरसे कराची पहले से। मैंने आपको अपनी एक जो भेजी ऑडियो भेजी थी, जिसमें मालूम करना था कि अस्पताल जो है यहाँ, उनको हम ज़कात और फ़ितरा वग़ैरह दे सकते हैं या नहीं? क्योंकि वहाँ पे जो मरीज़ आते हैं उसमें ईसाई भी होते हैं और हिंदू भी होते हैं, और जो है इस तरह के जो लोग उनकी अस्पतालों में हेल्प करते हैं, मदद करते हैं, तो वहाँ हिंदू डॉक्टर भी होते हैं। तो अब मुझे ये मालूम करना है कि क्या हम ज़कात दे सकते हैं वहाँ और फ़ितरा या नहीं दे सकते हैं? फितरा, ओके। दूसरा सवाल मेरा ये है, फर्स्ट थिंग फर्स्ट, पहला सवाल आपका ज़्यादा अहम है, उसको मैं पहले एड्रेस करूँगा। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। हिंदुस्तान पाकिस्तान में कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो ज़कात के फ़ंड कलेक्ट करती हैं गरीबों और मोहताजों के लिए। ऐसी सूरत में ख़ास तौर पर हॉस्पिटल भी हैं और सऊदी अरब में भी ऐसे इदारे मौजूद हैं जो कि ज़कात फ़ंड को जमा करते हैं। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। मैंने गुज़िश्ता दिनों एक वेबसाइट का तज़किरा भी किया था, नमा के नाम से सऊदी अरब की ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आपके फ़ंड्स को कलेक्ट करती है और गरीबों और मोहताजों को ईद से पहले फितरे की जितनी भी रकम होती है उससे गल्ला ख़रीद के उनके घरों को पहुंचा देती है। सऊदी अरब में लजनतुल दाइमा वल इफ्ता से पूछा गया कि यहाँ एक इदारा है रियाज़ में, उसके बारे में बताइए जो कि गरीब लोग या मुसाफिर बाहर से आते हैं और वो अपने बच्चों का कैंसर का इलाज करवाने के लिए रियाज़ आते हैं और उन्हें फ़ंड के तौर पर ये ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम इन्होंने लिखा है कि शाह फैसल स्पेशलिस्ट अस्पताल की तरफ से आया हुआ ख़त उन्हें मौसूल हुआ है, जिसमें उन्होंने अस्पताल में मौजूदा वेलफेयर फ़ंड के लिए माली इमदाद तलब की है जो मुख्तलिफ़ शहरों से रियाद शहर आने वाले गरीबों और मोहताजों के लिए ख़ास होती है। वो गरीब जिनके पास अपने बीमारों का इलाज कराने के लिए या वहाँ क़याम के लिए अखराजात नहीं होते, तो बताएं क्या इस वेलफेयर को ज़कात दी जा सकती है? तो उन्होंने जवाब दिया कि हम इस किस्म के फ़ंड को ज़कात देना जायज़ नहीं समझते, क्योंकि इस फ़ंड से मुस्तफ़ीद होने वाले शरई तौर पर मुक़र्रर करदा मसारिफ़ ज़कात में इस तरह शामिल नहीं कि उन पर एतमाद और इत्मीनान किया जा सके। ये फतवा कमेटी है जिन्होंने ये बताया कि चूँकि वहाँ पर इलाज के लिए जो लोग पहुँचते हैं वो उनकी गुर्बत या उनकी फ़कीरी, अगर आपको पता है कि ये फ़कीर हैं और इदारा ज़िम्मेदारी से काम लेते हुए वो तहक़ीक़ करने के बाद ही आपके पैसे उन गरीबों, फ़कीरों और मोहताजों को देता है, तब तो जायज़ है। अलबत्ता अगर ये मशकूक चीज़ है तब उसमें आपको मोहतात और तहक़ीक़ करनी चाहिए। यही इसी तरह का फतवा शेख मुस्तफ़ा अदवी हैं, मिस्र के आलिम, उन्होंने कहा कि मुस्तशफ़ियात में ज़कात फ़ंड का, चूँकि अल्लाह ताला ने 8 मसारिफ़ इसके बयान किए हैं ज़कात के, तो ये उन मसारिफ़ में से नहीं है। मिस्र के मुफ्ती जो फतवा कमेटी है उन्होंने कहा कि हम उन उलमा के साथ हैं जिन्होंने फ़ी सबीलिल्लाह में वुसअत की है और जो फ़कीरों के लिए ख़ास तौर पर इदारे कायम किए गए हैं गरीब और मिस्कीन लोगों का इलाज कराने के लिए, और ख़ास तौर पर कैंसर का। वमा अदराक मा कैंसर, वल्लाही कैंसर के बारे में चूँकि मैं ख़ुद इस मेरे घर में मेरी अहलिया को अल्लाह उन्हें शिफा अता फ़रमाए, वो इस बीमारी से गुज़री हैं और अभी भी ज़ेर इलाज हैं, तो ये मोस्ट एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट होता है कैंसर का। गरीब आदमी लाखों रुपए
نہیں جمع کر سکتا، اور جو ہاسپٹل جو چیریٹیبل آرگنائزیشنز ہیں وہ بھی آپ کی مدد نہیں کرتی، انشورنس بھی ہمارے یہاں دستیاب نہیں ہوتی، تو ایسی صورت میں اگر کوئی غریب ہو تو اس کو زکوٰۃ کی رقم سے اس کا علاج کرایا جا سکتا ہے۔ بلکہ شیخ عبدالعزیز الفوزان ہیں، انہوں نے کہا آپ اگر زکوٰۃ کی مد سے کسی کی شادی کے لیے کچھ اس کے لیے تحفے تحائف بھی خرید کے دے دیں اس کو تاکہ وہ شادی کر لے، یہ بھی جائز ہے۔ بلکہ فنڈ، زکوٰۃ کے فنڈ سے آپ، میرے پاس دہرادون سے فون آیا، انہوں نے کہا کہ اگر آپ میرے شوہر کو زکوٰۃ دے دیں گے تو آپ وہ شراب پیے گا، وہ سگریٹ نوشی کرتا ہے، اور اگر آپ ہمارے گھر میں راشن ڈلوا دیں گے تو ہمارے گھر کا ہماری ضرورتیں پوری ہو جائیں گی۔ تو میں نے اس بہن کے لیے جو ہمیں کرنا تھا وہ ہم نے کیا بہرحال۔ لیکن ایسی صورت میں جب ایک آدمی زکوٰۃ کا یہ خدشہ ہو کہ اس کا مس یوز کر سکتا ہے، تو آپ وہاں پر محتاط طریقے کو ایک ایسا وکیل مقرر کر سکتے ہیں جو آپ کی اس امانت کو استعمال صحیح طور پر کرے۔ اسی طریقے سے دارالدیوبند نے بھی یہی کہا، کیونکہ میں ہندوستان پاکستان کی کئی سوال و جواب ویب سائٹ دیکھنے کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ مفتی طارق مسعود صاحب کا بھی یہی موقف ہے کہ زکوٰۃ کے سلسلے میں جو ادارے غریبوں کا علاج کرتے ہیں اور آپ ان کو وکیل بناتے ہیں اس کنڈیشن کے ساتھ کہ وہ صرف غریبوں اور فقیروں پر ہی اس کو خرچ کریں گے، تو ان کو آپ اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، البتہ اس کے علاوہ جو غیر ذمہ دار لوگ ہیں نا ان کو نہ دیں۔ تو یہی بات سعودی عرب کے علماء کا بھی موقف یہی ہے کہ وہ ادارے جو کہ جہاں پر ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ غریبوں پر خرچ ہوگا یا کن پر خرچ ہوگا، تو انہوں نے اس پر اطمینان کا اظہار نہیں کیا ہے۔ مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی۔ دوسری چیز جو فطرانے کے بارے میں آپ نے پوچھا ہے غیر مسلموں کو دینے کے سلسلے میں، شیخ عبدالعزیز بن باز کا فتویٰ یہ ہے کہ ہاں اس کو دیا جا سکتا ہے۔ صدقات اور خیرات یہ دو چیزیں ہیں جو کہ ایک تو زکوٰۃ ہے جو واجب ہے آپ کے اوپر، اس کو تو صرف اس غیر مسلم کو دیا جا سکتا ہے جو کہ غیر مسلم آپ کا دشمن نہ ہو، آپ سے لڑائی نہ لڑ رہا ہو اور اسلام کا مخالف نہ ہو، بلکہ اسلام کی طرف جو مائل ہو رہا ہو اس کو آپ زکوٰۃ کی مد سے سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو غیر مسلم ہیں وہ صدقات اور خیرات یا عام آپ کی سپورٹ ان کو دی جا سکتی ہے یا فطرانہ دیا جا سکتا ہے۔ شیخ ابن باز نے فرمایا کہ یہاں پر پھر اللہ رب العالمین نے فقیروں کا تذکرہ کیا ہے اور اس میں سب شامل ہیں، تو فقیر کے طور پر اگر آپ کسی غیر مسلم کو بھی سپورٹ کرنا چاہیں تو اس مد سے، صدقات اور خیرات کی مد سے آپ اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی۔ آپ اپنا بہت خیال رکھیں، اور یہ ایک ایسی ذمہ داری ہے جو آپ کو خود تحقیق کرنی چاہیے۔ میں نے بھی کئی ہاسپٹل کی ویب سائٹس دیکھی ہیں اور کئی ایسے ادارے ہیں ہمارے ہاں جو فی سبیل اللہ کا تذکرہ لوگ علماء نے، اکثر علماء یہ کرتے ہیں کہ جو فی سبیل اللہ ہے، مدارس میں زکوٰۃ دینا، مساجد میں زکوٰۃ دینا یا ایسے اداروں میں زکوٰۃ دینا جہاں پر کہ آپ دعوتی سرگرمیاں ہوں، نشر و اشاعت کا کام وہ کرتے ہوں، تو بہت سارے علماء نے ان اداروں میں بھی اپنی زکوٰۃ دینے کی رقم کی اجازت دی ہے۔ خاص طور پر شیخ بن باز نے تو مساجد اور مدارس میں بھی، کیونکہ ہمارے یہاں انڈیا پاکستان میں تو یہ تو اسلام کے قلعے ہیں، خاص طور پر موحدین کے قلعے ہیں، اگر آپ ان اداروں کو جو توحید پرست ادارے ہیں جو کہ توحید کی نشر و اشاعت کرتے ہیں ان کو اگر آپ سپورٹ نہیں کریں گے تو پھر یہ ادارے دم توڑ دیں گے اور پھر آپ کے ملک میں شرک و بدعات کا فروغ ہوگا اور قرآن و سنت کے نشر و اشاعت کے ادارے بند ہوتے چلے جائیں گے، مدارس بند ہوتے چلے جائیں گے، مسجدیں بند ہوتی چلی جائیں گی۔ تو ایسے شیخ عبدالعزیز بن باز نے فرمایا کہ ایسی صورت میں یہ اسلام کے قلعے ہیں، اسلام کے محافظ ہیں، اسلام کے نشر و اشاعت کے اڈے ہیں، ان کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ واللہ اعلم، صلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس
وبينات من الهدى والفرقان